अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। जी, तो आज मैं आपके साथ सूरत सबा में से चंद यानी नसीहतों का सिलसिला शुरू कर रहा हूँ कि जो कुरान मजीद हमें दर्स देता है, कुरान हमें क्या सिखाता है, या आज की सूरत में इन आयात ने हमें क्या सिखाया। तो ये आपके साथ मैं शेयर करने लगा हूँ। सूरत सबा की एक पोर्शन है जिसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सैयदना दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम और उनके साहबजादे सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम का तज़किरा फरमाया है। अच्छा, याद रहे कि अल्लाह ताला ने इन आयात के आखिर में बयान फरमाया था, इअमलू आल दाऊद शुक्रन। सुब्हान अल्लाह, ये पूरी आयात इसी जुमले के ऊपर है, यानी उसी जुमले की बेसिकली यूँ समझे तमहीद थी कि इअमलू आल दाऊद शुक्रन, यानी इअमलू, तो अमल करो। क्यों अमल करना है? शुक्र करते हुए, यानी अमल करो शुक्र बजा लाने के लिए। तो इससे इस आयत से इन आयात के इस पोर्शन से हमें यह सबक मिलता है कि हमें शुक्र अदा करने के लिए भी अमल करना पड़ेगा। खाली ज़बानी कलामी सिर्फ काम नहीं चलेगा। अच्छा, शुक्र कब इंसान, जब अल्लाह ताला की नेमतों का इंसान को एहसास होता है तो वो उसका शुक्र अदा करता है। और अफजल शुक्र अदा करने का असल तरीका यही है कि आमाल को करना, नेक आमाल को करना, ये शुक्र अदा करना है। अच्छा, इन आयात में क्या है देखिए, अल्लाह ताला फरमाते हैं, वलक़द आतैना दाऊद मिन्ना फ़ज़ला, हमने दाऊद को अपनी तरफ से एक बड़ा फ़ज़ल अता किया। फिर उनकी डेफिनेशन आई है, वो क्या फ़ज़ल थे। उनमें से एक था, या जिबालु अव्विबी माहू वत्तैर, के ए पहाड़ों और परिंदों, इनके साथ तुम भी तस्बीह करो, यानी वो जो तस्बीह करें, जो वो बात कहें अल्लाह की शान में, अल्लाह की हम्द में, अल्लाह की पाकीज़गी में, तुम भी वो दोहराओ। उसके बाद अल्लाह ने फरमाया, वअलन्ना लहुल हदीद, और हमने उनके लिए लोहे को नरम कर दिया। क्या नरम किया था? दाऊद अलैहिस्सलाम जब लोहे को अपने हाथ में पकड़ते थे, वो उनके लिए कॉटन बन जाता था, नरम हो जाता था। फिर अल्लाह ने फरमाया, अनअमल साबिगातिन वक़द्दिर फ़िस्सर्द, यानी ज़िरहें बनाएं और उनकी कड़ियों में मुनासिब अंदाजे से उनको जोड़ें ताकि वो तकलीफ़ न दे। यानी ये मैं आपको बिल्कुल एग्जैक्ट तर्जमा नहीं, वो तर्जमा बता रहा हूँ जो हम समझ सकते हैं। उसके बाद फरमाया, वअमलू सालिहा, नेक अमाल करो। अच्छा, ये किन को कहा जा रहा है? कि हाल दाऊद को कहा जा रहा है अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कि नेक अमाल करो। क्यों? इन्नी बिमा तअमलून बसीरुन, कि तुम जो कुछ भी कर रहे हो मैं उसको देख रहा हूँ, वो मेरी नज़र में है। अल्लाह फरमा रहे हैं कि मैं गौर से देख रहा हूँ, तुम जो कुछ कर रहे हो वो मेरी आंखों से छुपा हुआ नहीं है। फिर अल्लाह ताला ने साथ ही सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम का तज़किरा फरमाया। वो क्या था? वली सुलेमान अर्रीह, और सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए रीह को, हवा को मुसख्खर कर दिया जो उनके हुक्म पर चलती थी। गुदुव्वुहा शहरुन व रवाहुहा शहर, उसका सुबह का चलना 1 महीने की मुसाफत पर था और उसका शाम का चलना भी 1 महीने की मुसाफत पर था। फिर अल्लाह फरमाते हैं, व असलना लहू ऐनल क़ित्र, फिर उनके लिए तांबे का एक चश्मा बहा दिया। फिर अल्लाह फरमाते हैं, वो मिनल जिन्नी, और कुछ जिन थे, मन यअमलु बैन यदैहि बिइज़्नि रब्बिही, जो उनके सामने अमल करते थे, काम करते थे उनके रब के हुक्म से, यानी उनके रब के हुक्म से अल्लाह ताला ने जिन्नों को सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे कर दिया था। फिर अल्लाह ने फरमाया, वमन यज़िग़ मिनहुम अन अमरिना, और जो उनमें से कोई हमारे हुक्म से ज़रा इधर उधर हो जाता, नुज़िक़हु मिन अज़ाबिस सईर, उसे हम आग का मज़ा चखाते। यहाँ से एक पॉइंट तो ये भी है कि हम सब जितने भी हम जो सब पूरी दुनिया के मुसलमान, हम अल्लाह के हुक्म से अमल करते हैं, और अगर हम खुदा न खास्ता इससे इधर उधर हुए तो फिर इसकी सज़ा भी है। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए। फिर अल्लाह ने फरमाया, यअमलून लहू मा यशाउ, कि वो जिन सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए वो करते थे जो सुलेमान अलैहिस्सलाम चाहते थे, यानी जो उन्हें कहते थे कि ये बना दो, जिन बना देते थे। उसमें से चंद का तज़किरा किया गया, मिन महारीब व तमाथील, महारीब कहते कीलों को कहा जाता है। उसके बाद तमाथील, यानी सूरतों को, तस्वीरें बनाते थे। यानी बेसिकली क्या है? नॉट फोटोग्राफी, बल्कि तस्वीर को उतारना, यानी किसी सीनरी पर बैठ जाना और उसकी जैसे सीनरी बना कर दिखा देना। उसके बाद वजिफ़ान इनकल जवाब, बड़े बड़े खाने के स्टोर करने के बर्तन, वक़ुदूर रासियात, बड़ी बड़ी देगें,
پھر اللہ تعالیٰ نے اینڈ پہ فرمایا اعملوا آل داود شکرا وقلیل من عبادی الشکور، کہ تھوڑے ہی ہیں میرے بندوں میں سے جو شکر ادا کرنے والے ہیں، صحیح شکر ادا کرنے والے ہیں، شکر کا حق ادا کرنے والے ہیں، وہ تھوڑے ہی ہوتے ہیں۔ شکر زبانی شکر ادا کرنے والے بہت ہیں، اسی لیے اللہ نے فرمایا الشکور، شکور یعنی بہت زیادہ شکر کرنے والے، شکر کا حق ادا کر دینے والے، یہ لوگ اللہ نے فرمایا میرے بندوں میں کم ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اعملوا آل داود شکراً۔ تو میرے بھائیوں اور بہنوں، ہمیں اپنے عمل کو، ہمیں نعمتوں کا جو شکر ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت سے نیک اعمال کر کے ادا کرنا ہوگا۔ دیکھیں اللہ نے قرآن میں ایک اور جگہ فرمایا لئن شکرتم لأزیدنکم، یعنی قسم اٹھا کر فرمایا کہ تم شکر کرو گے میں تمہیں اور دوں گا۔ علماء نے اس کی تفسیر میں اس طرح سے بیان کیا ہے کہ انسان جس عمل میں شکر کرتا ہے اللہ سبحانہ و تعالی اس کو وہی چیز عطا فرماتے ہیں، اسی کو اس کے لیے بڑھا دیتے ہیں، کیونکہ اللہ کی ایک سنت ہے کہ جو انسان کا عمل ہوتا ہے، یعنی انسان خدا نخواستہ ناشکری جس معاملے میں کرتا ہے اس کی سزا بھی اسی جنس کی ہوتی ہے۔ اسی طرح انسان جس چیز میں شکر ادا کرتا ہے اس کو عطا بھی وہ اللہ تعالیٰ بڑھاتا بھی وہی ہے۔ رزق میں شکر ادا کرے جو مل رہا ہے، ہر وقت پریشان نہیں رہیں کہ مجھے یہ کیوں نہیں ملا، ارے جو ملا ہوا ہے اس کا شکر ادا کرو، جو نہیں ملا اس پر پریشان مت ہو، وہ بھی اللہ دے دے گا۔ جو ملا ہے اس پر شکر ادا کرو گے تو جو نہیں ملا وہ بھی مل جائے گا۔ یعنی میں اگلے درس میں آپ کو بتاؤں گا کہ کفران نعمت کی سزا اللہ تعالیٰ نے کیسے دی تھی ایک قوم کو، تو وہاں پر ہمیں اندازہ ہوگا کہ انسان جس کام میں ناشکری کرتا ہے اس سے وہی چھین لی جاتی ہے، اسی کی اس کو سزا دی جاتی ہے۔ تو انسان کو اب اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا پہلے تو اس کو پتہ ہونا چاہیے نا مجھ پر اللہ کی نعمتیں کون کون سی آ رہی ہیں۔ ہماری نظر میں مال کا مل جانا ہی ایک نعمت ہے، ارے بھائی نہیں، ہماری صحت نعمت ہے، ہماری زندگی نعمت ہے، ہماری عمر نعمت ہے، ہمارے ارد گرد ہمارے رشتے نعمت ہیں، ہمارے ارد گرد میرے سانس کا چلنا نعمت ہے، میرے دل کا صحیح چلنا نعمت ہے، میری آنکھوں کا درست دیکھنا یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ ہم جب نعمتوں کو شمار کرنے کی کوشش وہ تو ہم نہیں کر سکتے، کوشش کریں گے تو ہمیں شکر کا احساس ہوگا، ہم اس کا شکر ادا کریں گے۔ ہم نعمتوں کی طرف توجہ نہیں کرتے، ہم اس چیز کی طرف نظر دوڑاتے ہیں جو ہماری زندگی میں کم ہوتی ہے، اس سے ہمارا جو اصل ٹارگٹ ہے وہ ہٹ جاتا ہے۔ وہ ٹارگٹ کیا ہوتا ہے؟ یعنی جو اللہ نے دیا ہے، جو اللہ نے ہم پر انعامات کیے ہیں، ہم ان سے نظریں ہٹا بیٹھتے ہیں، اور اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ ہم شکر سے ہٹ جاتے ہیں۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، ہمیں اپنے ارد گرد اللہ کی عطا کردہ نعمتوں کا احساس کرنا ہوگا، ان کو پہچاننا ہوگا کہ یہ نعمتیں ہیں، اس کے نتیجے میں پھر ہمارا دل، ہمارے اعمال شکر ادا کر، ہمارے جسم کے اعضاء بھی شکر ادا کریں گے۔ آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث سنی ہوگی، اس کا مفہوماً مطلب ہے کہ آپ علیہ السلام رات کو کھڑے ہو کر دیر عبادت کیا کرتے تھے کہ پاؤں میں بھی سوزش آ جایا کرتی تھی۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوال کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی تو اگلی پچھلی خطاؤں کو معاف کر دیا ہے، تو پھر آپ اتنی محنت کیوں کرتے ہیں، اتنی تکلیف کیوں اٹھاتے ہیں؟ تو آپ نے کیا جواب دیا تھا؟ تو کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ یعنی اللہ نے مجھ پر اتنی بڑی نعمت کر دی ہے، میرے پر اتنا احسان کیا ہے، تو میرا تو فرض بنتا ہے کہ پھر میں شکر گزار بندہ بنوں، یعنی اعمال کے ذریعے اس شکر کا اظہار کروں، خالی الحمدللہ سے کام نہیں چلے گا۔ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، اللہ تعالیٰ کے انعامات کو، نعمتوں کو گنیں، ان کی ہم قدر کریں، ہم اللہ کی کسی بھی نعمت کو چھوٹا نہ جانیں۔ اللہ کی قسم، ہم اللہ کی نعمتوں کو محسوس اس لیے نہیں کر پاتے ہیں کہ ہماری نظر ہمیشہ اس چیز کی طرف ہوتی ہے جو ہمارے پاس نہیں ہے، اور اس کی وجہ سے جو ہے ہم اس کی بھی ناشکری کر ڈالتے ہیں۔ اللہ نے ہم پر بہت انعامات کیے، ہم ذرا گننے کی کوشش کریں۔ پہلے تو پھر شاید یوں لگتا ہے کہ جیسے ہمیں نعمت کی ڈیفینیشن ہی نہیں پتا کہ نعمت کہتے کس کو ہیں۔ جب ڈیفینیشن نہیں پتا ہوگی تو یقیناً پھر کمی بیشی بھی ہوگی۔ تو طوالت سے بچنے کے لیے بس 9 سے 10 منٹ کی بات ہوگی۔ اللہ تعالیٰ اس بات کو، عمل کو قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرما لے۔ قرآن مجید میں دعا آتی ہے رب اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی، اس پوری دعا کو یاد کر لیں، اس میں شکر ادا کرنے کی بھی توفیق مانگی گئی ہے، تو ہمیں شکر ادا کرنے کی بھی اللہ سے توفیق مانگنی ہے۔ یعنی اس کا مطلب ہم اپنی مرضی سے شکر بھی نہیں ادا کر سکتے، یہ بھی اللہ کی توفیق ہوتی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔